سرکار رضوان الہدا آپ جس شخص کو ہے پیار رضوان الہدا آپ سے جس شخص کو ہے پیار رضوان الہدا آپ سے جس شخص کو ہے پیار رضوان الہدا خلد کا بے شک ہے وہ حقدار رضوان الہدا خلد کا بے شک ہے وہ حقدار رضوان الہدا اور ایک شعر اور اس کے بعد آخری شعر تیرے نانا کل جہاں کے مالک و مختار ہے تیرے نانا کل جہاں کے مالک و مختار ہے تیرے نانا کل جہاں کے مالک و مختار ہے مالک و مختار ہے تیرے نانا کل جہاں کے مالک و مختار ہے تیرے نانا کل جہاں کے مالک و مختار ہے تیرے بابا حیدر کرار رضوان الہدا تیرے بابا حیدر کرار رضوان الہدا تیرے بابا تیرے بابا تیرے بابا حیدر کرار رضوان الہدا اشعار بہت ہے آخری شعر کہہ دیں سبحان اللہ ہے مریدوں کا یہی ہے مریدوں کا یہی ارمان خواہش اور تڑپ سچی بات ہوگی تو ان کے جو چاہنے والے ہیں خاموش نہیں بیٹھیں گے ہے مریدوں کا یہی ارمان خواہش اور تڑپ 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 میرے گھر آ جائیں بس ایک بار رضوان الہدا میرے گھر آ جائیں بس ایک بار رضوان الہدا میرے گھر آ جائے بس ایک بار رضوان الہدا اچھا ہمارے فجی صاحب اور دونوں فجی صاحب نے ایک شعر تیار کیا اور مجھے دیا وہ شعر ہے پیر فیضان الہدا تشریف لائیں گے ضرور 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 اور آئیں گے یہاں سرکار رضوان الہدا یہاں سرکار رضوان الہدا اور آئیں گے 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 یہاں سرکار رضوان الہدا دلارا ہے رب کا دلارا